الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. ناظرين محترم، جب بھی ہم مہمان کو بلائے تو اس کے ساتھ کھائے. شعیب الایمان کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے اپنے مہمان کے ساتھ کھاؤ، کیونکہ وہ تنہا کھانے سے شرم محسوس کرتا ہے. اللہ تعالی ہم تمام کو اس حدیث شریف پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل بٹن دبانا نہ بھولیں، تاکہ آنے والی ہر نئی اسلامی اور روحانی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.